अस्सलाम वालेकुम। आज की ये गुफ्तगू किसी आम मौजू के बारे में नहीं है, बल्कि ये दास्तान है उस तड़प की जो लफ्ज़ों में बयान नहीं हो सकती। ये कहानी है उस खामोश आंसू की जो रात के अंधेरे में मुसल्ले पर गिरता है और कायनात के अर्श को हिला देता है। ज़िंदगी के इस तवील सफ़र में कभी कभी इंसान का दिल किसी ऐसे शख्स के लिए तड़प उठता है जिससे शायद उसका कोई ज़ाहिरी रिश्ता भी नहीं होता। एक ऐसी मोहब्बत जो पाकीज़ा होती है, जो दुनिया की हवस, मतलब और लालच से कोसों दूर होती है। एक ऐसी तड़प जो इंसान को रातों को सोने नहीं देती, जो उसे अंदर ही अंदर पिघला देती है। लेकिन वो अपनी इस तकलीफ़ का ज़िक्र किसी इंसान से नहीं कर पाता। जब ये तड़प हद से बढ़ जाती है, जब ये दर्द सीने में सँभाला नहीं जाता, तो इंसान दुनिया के सामने हाथ फैलाना छोड़ देता है। वो लोगों के पास जाकर अपनी मोहब्बत का रोना नहीं रोता। वो किसी के सामने अपनी मज़लूमियत का तमाशा नहीं बनाता, बल्कि वो अपने इस दर्द को, वो अपने आँसुओं को उस ज़ात के सुपुर्द कर देता है, जो बिन बोले भी सब कुछ सुन लेती है। इंसानी नफ्सियात और जदीद साइंस कहती है कि जब कोई रूह किसी दूसरे इंसान के लिए इतनी शिद्दत से तड़पती है कि उसकी पूरी दुनिया बदल जाती है, तो ये महज कोई आर्जी जज्बाती कैफियत या कोई दिमागी वहम नहीं होता। ये असल में रूह का वो पोशीदा और गहरा राब्ता होता है जो जिस्मों के मिलने से बहुत पहले इस कायनात के बनने से भी आलमे अरवाह में तय पा चुका होता है। रूहें एक दूसरे को पहचानती हैं, वो एक दूसरे को पुकारती हैं, चाहे उनके दरमियान हजारों मील के फासले हों, चाहे वो इस दुनिया में कभी एक दूसरे के सामने ना आई हों। जब यही तड़पती हुई रूह अपने पाकीज़ा जज्बे के साथ दुनिया के सारे झूठे सहारों को ठुकरा कर अल्लाह के सामने सजदे में गिरती है, तो अर्शे इलाही पर उसकी पुकार सुन ली जाती है। कुरान पाक में अल्लाह ताला सूरत बकरा में कितने प्यारे अंदाज में फरमाता है, और जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछें तो कह दीजिए कि मैं उनके बहुत करीब हूँ, मैं पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ जब भी वो मुझे पुकारता है। ज़रा इस बात की गहराई में उतर कर सोचिए, ये कितना बड़ा आसरा है, ये कितनी खूबसूरत और दिल को छू लेने वाली तसल्ली है। इस टूटे हुए दिल के लिए जो किसी की याद में दुनिया से छुपकर तन्हा रोता है और सोचता है कि शायद उसका दर्द कोई नहीं जानता। जब आप रात के इस पहर मसल्ले पर बैठते हैं, जब पूरी दुनिया गहरी नींद सो रही होती है, जब हर तरफ एक पुरइसरार और मुक़द्दस खामोशी होती है और आप अपने आंसुओं से वज़ू करके उस शख्स का नाम लेते हैं, तो वो दुआ ज़मीन पर नहीं रुकती। वो दुआ हवा के दोष पर सफ़र नहीं करती, बल्कि वो सीधी उस रब के हुज़ूर पहुँचती है, जो दिलों के भेद, दिलों के ज़ख्म और दिलों के पोशीदा दर्द को इंसान से भी ज़्यादा खूबसूरती से जानता है। अल्लाह पाक तो वो रब है जो दिल में पैदा होने वाले उस नन्हे से ख्याल से भी वाकिफ़ है, जो अभी ज़बान तक नहीं आया, जो अभी लफ्ज़ों का रूप भी नहीं दहाड़ सका। नफ्सियाती तौर पर जब एक इंसान किसी के लिए इतनी सच्ची, बेगर्ज़ और बेलौस मोहब्बत महसूस करता है, तो उसके अंदर की अना, उसका तकब्बुर, उसकी ज़ात सब ख़त्म हो जाती है। और इस्लाम का ये सफ़र हमें यही तो सिखाता है कि जब इंसान दुनिया के सामने आजिज़ होने की बजाय अपने रब के सामने आजिज़ी इख्तियार करता है, जब वो अपने मान को तोड़कर रब के दर पर झुकता है, तो अल्लाह पाक उसकी तकदीर के बंद दरवाज़े ऐसे मकामात से खोलना शुरू करता है जहाँ तक इंसानी अक्ल कभी पहुँच ही नहीं सकती। ज़िंदगी में हमें ऐसे बेशुमार ईमान अफरोज़ वाक़यात मिलते हैं जहाँ दुआओं ने तकदीर के लिखे हुए दहाड़े बदल दिए। सच्ची मोहब्बत करने वाली रूह जब अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाती है, जब वो अपने वजूद को रब की मोहब्बत में फ़ना कर देती है, तो वो कायनात के इस अजीम कानून को बेदार करती है जिसे दुनिया मोजज़ा कहती है।
اللہ پاک کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ وہ رب ہے جو کالے پہاڑ کے اندر کالی رات میں کالی چٹان پر چلنے والی چیونٹی کے پاؤں کی آہٹ بھی سنتا ہے اور اسے رزق بھی دیتا ہے۔ وہ رب ہے جو سمندر کے خوفناک طوفانوں کے بیچوں بیچ اپنے نبی کے لیے راستہ بنا دیتا ہے۔ تو کیا وہ ایک تڑپتے ہوئے دل کی صدا سن کر دو روحوں کو آپس میں نہیں ملا سکتا؟ کیا وہ ان فاصلوں کو سمیٹ نہیں سکتا جو آپ کو ناممکن لگتے ہیں؟ وہ بالکل ملا سکتا ہے۔ وہ تو سب کچھ کرنے پر قادر ہے۔ وہ تو بس اس انتظار میں ہوتا ہے کہ کب میرا بندہ دنیا کے سارے جھوٹے رشتوں سے مایوس ہو کر، سب سہاروں سے منہ موڑ کر صرف اور صرف میرے در پر آئے اور رو کر کہے کہ ہے میرے رب، تیرے سوا میرا کوئی نہیں ہے، میں ہر جگہ سے ہار کر تیرے پاس آیا ہوں۔ اس انسان کو میرے نصیب میں لکھ دے، اسے میرے حق میں بہتر بنا دے اور ہمارے اس پاکیزہ جذبے کو نکاح کے بابرکت بندھن میں تبدیل کر دے۔ جب انسان ایمان کے اس بلند مقام پر پہنچ جاتا ہے جہاں اس کی امیدیں دنیا کے انسانوں سے ٹوٹ کر صرف اور صرف اللہ کی ذات سے جڑ جاتی ہیں، تو اللہ پاک کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے۔ پھر وہ وقت آتا ہے جس کا ہر سچا تڑپتا ہوا اور صابر دل برسوں سے انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے کون یعنی ہو جا، فیکون تو وہ ہو جاتا ہے۔ کن فیکون اللہ پاک کا وہ قادر مطلق اور شاہانہ حکم ہے جو زمان و مکان کی تمام حدوں کو، دنیا کے تمام مروجہ قوانین کو اور انسانوں کی بنائی ہوئی تمام رکاوٹوں کو ایک پل میں توڑ کر رکھ دیتا ہے۔ جب اللہ کسی چیز کے لیے، کسی رشتے کے لیے کن فرما دیتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت، کوئی جادو، کوئی دوری، کوئی دیوار اور کوئی تیسرا انسان اس فیصلے کو روک نہیں سکتا، اسے بدل نہیں سکتا۔ وہ لوگ جو کل تک کہتے تھے کہ یہ رشتہ ناممکن ہے، وہ حالات جو کل تک آپ کے بالکل خلاف دکھائی دیتے تھے، وہ سب اس ایک الہی حکم کے سامنے گھٹنے ٹیک دیتے ہیں اور راستے خود بخود بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے دل میں بھی کسی کے لیے ایسی ہی سچی، پاکیزہ اور بے داغ محبت ہے، اگر آپ کی نیت صاف ہے اور اس میں کوئی برائی، کوئی نافرمانی یا کوئی گناہ شامل نہیں ہے، تو میری اس بات کو یاد رکھیے گا کہ اپنی اس تڑپ کو، اپنے اس درد کو ضائع مت ہونے دیں۔ اسے لوگوں کے سامنے بیان کر کے سستا مت کریں۔ رات کے آخری پہر جب سب لوگ نیند کے مزے لے رہے ہوں، تب اٹھیں، وضو کریں اور اپنے رب سے تنہائی میں گفتگو کریں۔ اسے بتائیں کہ آپ کا دل کس قدر اداس ہے۔ اسے کہیں کہ یا اللہ، میں تو اس انسان کو جانتا بھی نہیں تھا، تو نے ہی میرے اس ننھے سے دل میں یہ محبت ڈالی ہے، اب اس محبت کو رسوا نہ ہونے دے۔ اسے نکاح کے پاکیزہ رشتے میں بدل دے۔ اللہ پاک کو اپنے بندے کا مان رکھنا، اس کا بھروسہ رکھنا بہت پسند ہے۔ وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ وہ کیسے اپنے بندے کو خالی ہاتھ اور مایوس لوٹا سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے کہ ابھی آپ کو چاروں طرف اندھیرا دکھائی دے رہا ہو سکتا ہے کہ بظاہر سارے راستے بند نظر آ رہے ہوں، لیکن یاد رکھیں، جب رات سب سے زیادہ سیاہ اور اندھیری ہوتی ہے تو وہ اس بات کا ثبوت ہوتی ہے کہ صبح کی پہلی روشن کرن اب بہت جلد پھوٹنے والی ہے۔ اللہ پاک کے فیصلے ہمیشہ حکمت سے بھرپور اور بہترین ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی وہ ہمیں انتظار کرواتا ہے، ہمیں آزماتا ہے تاکہ وہ ہمارے صبر کی گہرائی کو دیکھ سکے، ہمارے ایمان کو فولاد بنا سکے، اور جب وہ ہمیں وہ نعمت عطا کرے تو ہمیں اس کی قدر ہو اور وہ چیز ہماری زندگی کے لیے ایک لازوال رحمت بن جائے۔ اس لیے اپنے دل کو چھوٹا مت کریں، اپنی روح کی اس خوبصورت تڑپ کو مسئلے کا اسیر بنا دیں، اسے سجدوں میں چھپا کر رکھیں۔ سچی محبت کرنے والی روح جب اللہ کے سامنے روتی ہے تو زمین والے تو کیا، عرش کے فرشتے بھی اس کے لیے تڑپ اٹھتے ہیں، اور جب اللہ کا وہ آخری حکم کن فیکون جاری ہوتا ہے
تو وہ انسان، وہ حالات، وہ تقدیر خود چل کر آپ کی زندگی کا حصہ بن جاتی ہے۔ اسی طرح کہ دنیا دیکھتی رہ جاتی ہے اور عقلیں دنگ رہ جاتی ہیں۔ اپنے رب پر، اس کے نظام پر پورا یقین رکھیں، کیونکہ وہ ایمان کے اس کٹھن سفر میں اپنے سچے مسافروں کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ یقین رکھیے کہ آپ کے یہ قیمتی آنسو ضائع نہیں ہو رہے، بلکہ یہ آپ کی تقدیر کو ایک خوبصورت معجزے میں بدل رہے ہیں۔ اللہ پاک آپ کے دل کو وہ سکون، وہ اطمینان اور وہ لازوال خوشی عطا فرمائے جس کی تڑپ لے کر آپ راتوں کو جاگتے ہیں اور مسلح کو اپنے آنسوں سے بھگوتے ہیں۔ آمین ثم آمین۔